ماشاءاللہ جی مارا مندلی ملا سے گھوڑا لیا جی زندگی دراز ہوئی جناب چودھری محمد کوٹا گجر جی ارمین سے حرل صاحب کی اچھی پکڑ دے 200 روپے اس طرف جائی مارا مندلی ملا سے گھوڑا گراؤنڈ چلایا جی بندہ ہر ملاقات نو آخری سمجھے کیوں جے ساحل بھی اتباری بابا مین ملانگو بندہ ہر ملاقات نو آخری سمجھے کیوں جے ساحل بھی اتباری اسے کان انسان سے لازمی ہے کم خلق دے نال گزارے لکمان دے پتر بھی بچ نہیں سکتے جتا سر تقدیر کے مارے انجی بھی یہ درد جے مر گیا نہیں کوئی بشر میں یاد نہیں سانے چھان دروازے دی وانٹی نو سجنہ دی ہوتی رونک نازے دی Thank you.